أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حضرت فاطمہ مکتب شٹر نمبر 2 سالانہ جلسہ بنایا جا رہا ہے 19 تاریخ اتوار کے دن صبح 10 سے ظہر تک اور تمام 2 نمبر شٹر کے ہمارے بھائی اور مستورات بہنیں اور پردے کا بھی انتظام ہے کھانے کا بھی انتظام ہے تمام لوگ شرکت فرما کر خدمت کا موقع دے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جیسا کہ آپ نے ابھی تک سنا ہے کہ مکتب کے جو جلسہ ہے اس کی تاریخ اور دن اور جو حضرات آ رہے ہیں علماء اکرام ان سب کے لیے میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ جو بچے قرآن کا علم حاصل کر رہے ہیں ان کی حوصلہ افزائی کے لیے ہم ایک جٹ ہو کر اس جلسے کو کامیاب کرنے کے لیے سب حضرات مستورات مرد حضرات آئیں اور بچوں کے حوصلہ افزائی کریں اور اس جلسے کو کامیاب کریں اور جلسے کے بعد 10 بجے سے اور ظہر تک یہ جلسہ ختم ہو جائے گا اس کے بعد کیا ہے مستورات کے لیے بھی کھانے کا انتظام ہے اور پردے کا انتظام ہے کھانا کھا کر جائیں السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ حضرات کو یہ بتاتے ہوئے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ بروز تاریخ 19/11/2023 کو یعنی اتوار کو حضرت فاطمہ مکتب کا سالانہ جلسہ وقت ٹھیک 10 بجے سے لے کر ظہر تک ہے اس میں مشہور علماء اکرام مولانا مفتی عمر فاروق صاحب قاسمی اور مولانا مفتی ایوب صاحب قاسمی اور قاری سمیع اللہ صاحب تشریف لا رہے ہیں آپ حضرات سے گزارش ہے کہ سیکٹر نمبر 2 کے تمام عوام اس جلسے میں شرکت فرما کر خدمت کا موقع دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم سیکٹر نمبر 2 میں فاطمہ مکتب کا جلسہ کیا جا رہا ہے ہمارے تہ دل سے یہ گزارش ہے کہ مدینہ مسجد جماعت کے اور کوبا جماعت کے ذمہ دار حضرات سے اور تمام نوجوان لڑکندوں سے نوجوان سب ہمارا ساتھ دیں اس فاطمہ مکتب کو کامیاب کریں گے انشاءاللہ جلسہ کامیاب کریں گے یہ بات میں بول کر اپنی بات ختم کرتا ہوں السلام علیکم